बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आज की इस मजलिस में हम इक़ामत दीन के तरीक़ेकार, इक़ामत दीन की मंजिल के हुसूल के तरीक़ेकार पर गुफ्तगू करेंगे। इससे पहले हमने इक़ामत दीन का मफ़हूम क्या है, फिर इक़ामत दीन के नस्बुलैन होने के कुरान सुन्नत में दलाइल क्या हैं, इस पर हमने पिछली नशिस्तों में गुफ्तगू की थी। तो आज हम इस बात पर गुफ्तगू करेंगे कि इस नस्बुलैन तक पहुँचने का तरीक़ेकार क्या होना चाहिए और क्या तय किया गया है। ये बात हम सबको अच्छी तरह जान लेनी चाहिए कि किसी भी तहरीक या तंजीम के लिए नस्बुलैन का सही होना जितना अहम होता है, जितना ज़रूरी होता है, उतना ही ज़रूरी ये बात भी होती है कि उसका तरीक़ेकार भी सही हो और दुरुस्त हो, वरना गलत तरीक़े से किसी सही मकसद को हासिल नहीं किया जा सकता, और अगर किया भी जाता है तो वो कोई पायदार हल उसका नहीं हो सकता, उसका क़याम कोई पायदार नहीं हो सकता। चुनांचे जमात इस्लामी ने अपने दस्तूर में बहुत वज़ाहत के साथ उसका तरीक़ेकार भी बयान किया है। तरीक़ेकार के सिलसिले में दो तीन बातें बहुत ही वज़ाहत के साथ जमात के दस्तूर में बयान की गई हैं। सबसे पहली चीज़ तो ये कि जमात इस्लामी के तरीक़ेकार की असास कुरान और सुन्नत होगी। तो गोया जमात इस्लामी इस इक़ामत दीन के मकसद को हासिल करने के लिए जो तरीक़ेकार वज़ा करेगी, जो तरीक़ेकार बनाएगी, उसकी बुनियाद, उसकी बेसिस कुरान और सुन्नत होगी। और यही चीज़ दरअसल हमारे लिए इस बात को तय करती है कि आपका नस्बुलैन जब कुरान और सुन्नत से अख्ज़ किया गया है तो ये लाजमी होनी चाहिए कि उस आपका तरीक़ेकार भी कुरान और सुन्नत से अख्ज़ किया जाए। कुरान और सुन्नत असास कार होने का मतलब ये है कि ऐसा कोई तरीक़ेकार अख्तियार नहीं किया जाएगा जिसकी कुरान और सुन्नत में कोई गुंजाइश न हो। कुरान और सुन्नत की रहनुमाई में जिसकी कोई गुंजाइश न हो, ऐसा कोई तरीक़ेकार इस इक़ामत दीन के मकसद को हासिल करने के लिए इख्तियार नहीं किया जाएगा। जिन चीज़ों से कुरान और सुन्नत में मना किया गया है, जिस चीज़ों से कुरान और सुन्नत में वज़ाहत के साथ रोका गया है, इन चीज़ों से इज्तनाब किया जाएगा। तो कुरान दस्तूर में बहुत ही वज़ाहत के साथ ये बात पहले ही जुमले में लिख दी गई है कि जमात इस्लामी का तरीक़ेकार कुरान और सुन्नत होगा, कुरान और सुन्नत इसकी असास कार होगी। यहाँ ये बात बिलुमूम हमारे जहन में उठती है कि अब जमात इस्लामी जो मुख्तलिफ़ तरीक़ेकार, जो पॉलिसियाँ और जो कुछ हिकमत अमलियाँ अख्तियार करी है, क्या वो बेनही उसी अल्फाज के साथ कुरान और सुन्नत में मौजूद हैं? क्या उन्हीं अल्फाज के साथ, उन्हीं चीज़ों के साथ, उन्हीं सब चीज़ों का कुरान और सुन्नत में जिक्र है? तो ये सवाल बिलुमूम हमारे नौजवानों के जहनों में उठता है कि क्या किताबें तक़सीम करना, क्या सेमिनार करना, क्या सिम्पोजियम करना, क्या इस तरह के मुख्तलिफ काम करना, क्या कुरान और सुन्नत में ये कहीं लिखा हुआ है? ये सवाल आमतौर पर किया जाता है। तो ये दरअसल इस गलतफहमी का नतीजा है कि हम कुरान और सुन्नत के उस हकीकी मिजाज को हम समझ नहीं पाते हैं। कुरान और सुन्नत में उसूली रहनुमाई मिलती है किसी भी काम के लिए, उसकी तफसीलात नहीं मिलती। कुरान और सुन्नत में मिसाल के तौर पर लिबास अगर के बारे में कहा गया तो लिबास के बारे में ये कहा गया कि आपका लिबास सतर के मुताबिक हो, उस लिबास से सतर छुपता हो, और फिर उसमें कुछ बुनियादी उसूली रहनुमाई कर दी गई है, लेकिन तफसीलात, उसकी वज़ाक़त कैसा हो, उसका फैशन क्या हो, कौन सा लिबास हो, पैंट शर्ट हो, कुर्ता पैजामा हो, या तोप हो, या लुंगी हो, तहबंद हो, ये सब चीज़ें कुरान सुन्नत के अंदर वज़ाहत के साथ बयान नहीं की गई है। इसी तरह इसी चीज़ को आप तमाम चीज़ों पर क़यास करके देखिए तो तरीक़ेकार के सिलसिले में कुरान सुन्नत में कुछ बुनियादी रहनुमाई आपको मिल जाती है। कुरान सुन्नत में बुनियादी रहनुमाई आपको हासिल हो जाती है। उसकी रोशनी में आप अपने हालात, अपने अहवाल के मुताबिक मुख्तलिफ पॉलिसियाँ वज़ा करेंगे, मुख्तलिफ तरीक़ेकार इख्तियार करेंगे। कुरान और सुन्नत हमारे असास-ए-कार होने का, यानी कामों की बुनियाद होने का, हमारे वर्क की बेसिस होने का मतलब ये है कि हमारा कोई भी अमल, कोई भी काम ऐसा नहीं होगा जिसको कुरान और सुन्नत के अंदर जिससे मना किया गया हो। मिसाल के तौर पर दस्तूर के अंदर आगे लिखा गया है कि हम हर काम के अंदर अखलाक और दियानत का लिहाज रखेंगे। तो कोई काम ऐसा नहीं करेंगे जो अखलाक और दियानत के खिलाफ हो, जिसको आम इंसानी अखलाक जिससे नफरत करती हो, जिसको पसंद नहीं करती हो, ऐसा कोई काम नहीं करेंगे। तो हमारे कामों के अंदर हम अगर दावत का काम करेंगे,
ہم اگر اب اقامت دین کے لیے کوئی اور چیز کریں گے تو اس کے اندر کہیں کوئی جھوٹ کی آمیزش نہیں ہوگی، کہیں کوئی بد اخلاقی کا کام نہیں ہوگا، کہیں کوئی ایسا کام نہیں ہوگا جو انسان کے اخلاقی معیار کے خلاف ہو۔ ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جو دیانتداری کے خلاف ہو، ہم کبھی جھوٹ نہیں بولیں گے، ہم کسی کو دھوکہ نہیں دے سکتے، ہم اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے افواہوں کا بازار گرم نہیں کر سکتے، ہم اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے لوگوں کے اندر کوئی غلط چیزوں کو پھیلا نہیں سکتے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ سچائی کی بنیاد پر، بالکل اخلاق کی بنیاد پر اور دیانتداری کی بنیاد پر ہم اپنے کام کو آگے بڑھائیں۔ تو ہمارے طریقہ کار کا دوسرا نقطہ یہ ہے کہ اخلاق اور دیانت کا پاس و لحاظ ہوگا۔ پھر اسی طرح ایک تیسری بات جو دستور کے اندر کہی گئی ہے کہ ہم تمام پرامن اور تعمیری ذرائع اختیار کریں گے۔ یہاں بہت وضاحت کے ساتھ کہہ دیا گیا ہے کہ جماعت اسلامی اپنے مقصد کو حاصل کرنے کے لیے پرامن ذرائع، تعمیری ذرائع، تعلیم و تلقین کے ذرائع اختیار کرے گی۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر لوگوں کی رائے عامہ بدلے۔ اس رائے عامہ کو بدلنے کے لیے ہم دعوت کے، تبلیغ کے، تلقین کے پرامن ذرائع، آئینی ذرائع ہم اختیار کریں گے۔ ان تمام، ہم کوئی انڈر گراؤنڈ ورک نہیں کریں گے، ہم کوئی خفیہ کام نہیں کریں گے، ہم جو بھی کام کریں گے زمین کے اوپر کریں گے، اور ہم کوئی ایسا کام نہیں کریں گے جو زمین کے امن کو فساد کے اندر بدلنے والا ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فساد کو ناپسند کیا ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ مقصد پورے پرامن اور تعمیری ذرائع کے طریقوں کے ذریعے سے حاصل کیا جائے۔ پھر اس سلسلے میں ایک اور بات جو دستور میں کہی گئی ہے وہ یہ ہے کہ ہم ایسا کوئی کام نہیں کریں گے جس کے ذریعے سے سماج میں مختلف طبقات کے درمیان منافرت پیدا ہوتی ہو، نفرت پیدا ہوتی ہے، دشمنی پیدا ہوتی ہو۔ آج جو لوگ اقتدار پہ ہیں، آج ہمارے ملک کے اندر جو لوگ اقتدار پر قابض ہیں، ان لوگوں نے اس سماج کے اندر قوموں کے درمیان نفرت پیدا کر کے، ان لوگوں نے قوموں کے درمیان منافرت کو بڑھا کر، ان لوگوں نے قوموں کے درمیان دشمنی کو بڑھا کر اپنا مقصد حاصل کیا ہے۔ لیکن تحریک اسلامی یا جماعت اسلامی اپنے نصب العین کو، اپنے مقصد کو ان ذرائع سے کبھی اختیار نہیں کرے گی، حاصل نہیں کرے گی، کبھی ایسا کام نہیں کرے گی جس کے ذریعے سے سماج کے اندر طبقاتی کشمکش پیدا ہوتی ہو، یا فرقہ وارانہ منافرت جنم لیتی ہو، یا مختلف قوموں کے درمیان دشمنی پیدا ہوتی ہو۔ ہم ایسا کوئی کام ہمارے طریقہ کار کے اندر شامل نہیں ہے۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اخلاق و دیانت کے ساتھ، پرامن اور تعمیری ذرائع کے ساتھ، اور پھر طبقاتی کشمکش یا فرقہ وارانہ دشمنیوں کو سے بچاتے ہوئے ہم اس ملک کے اندر تبدیلی لائیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ ان تمام کوششوں کے ذریعے سے ملک کی رائے عامہ تبدیل ہو، ملک کے لوگوں کا ذہن بدلے، ملک کے لوگوں کا سوچ بدلے، اور وہ اس دین کو اختیار کرنے اور اس نظام زندگی کو اختیار کرنے کے لیے خود آگے بڑھے۔ یہ کوشش جماعت اسلامی کرنا چاہتی ہے۔ یہ چاہتی ہے، یہ کبھی یہ نہیں چاہتی کہ کوئی ایسے کام کیے جائے جو انڈر گراؤنڈ ہو، جو خفیہ طریقوں سے ہو، کیونکہ جماعت اسلامی نے اول روز سے یہ بات طے کر دی تھی کہ خفیہ اور غلط طریقوں سے جو تبدیلی آئے گی وہ انہی طریقوں سے ہٹائی بھی جا سکتی، وہ کوئی پائیدار نہیں ہوتی۔ پائیدار تبدیلی، پائیدار انقلاب وہی ہوتا ہے جو انسانی ذہنوں کی تبدیلی سے ہوتا ہے، انسانی سیرتوں کی تبدیلی سے ہوتا ہے، انسانی سماج کو بدلنے سے ہوتا ہے۔ یہی تبدیلی، یہی انقلاب پائیدار ہوتا ہے۔ چنانچہ اس کے طریقہ کار کے ذریعے سے جو پالیسی وضع کی جا رہی ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر جو دو گروہ پائے جاتے ہیں، ایک تو امت مسلمہ کا گروہ ہے اور دوسرے وہ لوگ ہیں جو اسلام سے ناواقف ہیں، ہم ان دونوں کے لیے الگ الگ پالیسی رکھتے ہیں۔ ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر امت مسلمہ یعنی مسلمانوں کی اصلاح ہو، ان کی زندگی اسلام کا نمونہ بن جائے، ان کی زندگی اسلام کی نمائندگی کرنے والی بن جائے۔ ایک کام تو یہ کرنا ہے۔ دوسرا، جو غیر مسلم عوام ہے، جو ہندو، سکھ، عیسائی عوام ہے، ان تک اسلام کی تعلیمات کو، اسلام کے پیغام کو، اسلام کی دعوت کو پہنچایا جائے۔ تو یہ دو بنیادی محاذ ہیں جن پر ہمارے طریقہ کار کی روشنی میں کام کیا جاتا ہے کہ مسلمانوں کو کی اصلاح کی جائے، ان کو اسلام کا عملی نمونہ بنایا جائے، اور ان کو ایک داعی امت بنایا جائے۔ ان کے ذریعے سے پورے سماج کو اسلام کی دعوت کے کام میں لگایا جائے، پورے امت کو اسلام کی دعوت کے کام میں لگایا جائے۔ تو مسلمانوں کی اصلاح اور پھر غیر مسلموں تک اسلام کی دعوت، یہ ہمارے طریقہ کار کے دو بنیادی محاذ ہیں جن پر ہم کام کرتے ہیں، اور اسی ذریعے سے انشاءاللہ اس ملک کے اندر تبدیلی بھی آئے گی، اس ملک کے لوگوں کا ذہن بھی بدلے گا،
اس ملک کی رائے عامہ بھی بدلے گی، اور رائے عامہ کی تبدیلی کے ذریعے سے ہی وہ انقلاب آئے گا، وہ تبدیلی آئے گی جس کو ہم اقامت دین کی منزل کہتے ہیں۔